أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. ہر مہینے کی آخری جمعرات ہماری گفتگو احوال آخرت کے حوالے سے چل رہی ہے، اور ہر مجلس میں ہم آخرت کے حوالے سے اس دن پیش آنے والے حالات، اس دن کی ہولناکیاں، اس دن کی شدتیں یا پھر اس دن کی بشارتیں، اس حوالے سے گفتگو کرتے آ رہے ہیں آپ کے سامنے. آج بھی میں قیامت کے روز ہونے والا ایک عظیم واقعہ، قیامت کے روز پیش آنے والا ایک عظیم معاملہ، جس کا تذکرہ کتاب و سنت میں بارہا آیا ہے، آج میں اس پہ روشنی ڈالنے جا رہا ہوں. کتاب و سنت سے یہ بات ثابت ہے کہ کل روز قیامت ایمان کی شرط پر جو بھی ایمان والے ہیں، جو بھی توحید والے ہیں، ایمان اور صحیح عقیدے کی شرط پر، قرآن اور حدیث سے یہ عقیدہ ثابت ہے کہ کل روز قیامت شفاعت ہونے والی ہے، سفارش ہونے والی ہے، اللہ کے ملائکہ اور فرشتے سفارش کریں گے، انبیاء و رسول علیہم السلام سفارش کریں گے، اللہ کے راستے میں شہید ہونے والے، اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والے شہداء سفارش کریں گے، صالح بندے جو اللہ کے نیک اور متقی بندے ہیں وہ کل سفارش کریں گے. یہ عقیدہ کتاب و سنت سے ایک ثابت شدہ عقیدہ ہے. لیکن یہ بات یاد رکھیے کہ ایمان کے بغیر سفارش کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا، عقیدہ توحید کے بغیر شفاعت کا کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا. فرشتوں کے سفارش کے حقدار کب بنیں گے ہم؟ جب ایمان ہو اور دل میں عقیدہ توحید ہو. پیغمبروں کی سفارش کے حقدار کب بنیں گے ہم؟ جب ایمان ہو، عقیدہ توحید پہ مرے ہوں. صالحین اور متقی بندوں کی سفارش کے حقدار بنیں گے کب ہم؟ جب ایمان اور عقیدہ توحید پہ دنیا سے رخصت ہوئے ہوں ہم، ورنہ مشرکین، قبر پرست، بگڑے عقیدے کے لوگ، شیطان نے انہیں اس دھوکے میں رکھا، اللہ کے ساتھ شرک کرتے رہے اور شیطان نے انہیں اس دھوکے میں رکھا کہ تمہارے اولیاء تمہاری سفارش کر دیں گے، تمہارے بزرگ تمہاری سفارش کر دیں گے، غوث اعظم تمہارا بیڑا پار کر دیں گے. اسی لیے غوث اعظم کا دامن پکڑ کے جنت میں جانے کے جھوٹے خواب وہ دنیا میں دیکھتے رہتے ہیں. شرک کے ساتھ شفاعت کا تصور ہو ہی نہیں سکتا ہے. ہاں، شفاعت ہوگی، موحدین کے حق میں ہوگی. بندہ مومن ہے، موحد ہے، گناہ کر لیا ہے، کچھ کبیرہ گناہ، غلطیاں، حقوق العباد میں کوتاہی کر دیا ہے، حقوق اللہ میں کوتاہی کر دیا ہے، لیکن توحید ہے، کبھی اس نے اللہ کے ساتھ شرک نہیں کیا، ایمان ہے اس کے دل میں، ایسی صورت میں شفاعت کا حقدار ہونے والا ہے یہ بندہ. اور یہ بات بھی یاد رکھیے اس سلسلے میں، کل روز قیامت جو شفاعت ہوگی، سفارش ہوگی، اس میں بھی دو شرطیں ہیں. سفارش وہی کرے گا جسے اللہ کی جانب سے اجازت ملے گی. کوئی ولی چاہے، کوئی بزرگ چاہے، میں کروں گا، نہیں نہیں
سفارش وہی کرے گا جسے اللہ کی جانب سے اجازت ہوگی, اور دوسری بات سفارش اسی بندے کے حق میں ہوگی جس کے حق میں سفارش کی اجازت اللہ کی جانب سے ہوگی. شافع کے لیے بھی اذن الہی کی ضرورت ہے, مشفوع کے لیے بھی اذن الہی کی ضرورت ہے. سفارش کرنے والا نبی, سفارش کرنے والا شہید, سفارش کرنے والا متقی, سفارش کرنے والا ولی تبھی سفارش کرے گا جب اللہ کی جانب سے اجزے اجازت ملے گی, ہاں تمہیں سفارش کرنے کا اختیار اب ہے, اور وہ بھی مختار کل نہیں ہے کہ وہ جس کے حق میں چاہے سفارش کرے, نہیں یہ میرے گنہگار بندے ان کے حق میں سفارش کر سکتے ہو. تو سفارش کرنے والے کے لیے بھی اللہ کی اجازت ہے ضروری ہے, جس کے حق میں سفارش ہونی ہے اس کے لیے بھی اللہ کی اجازت ضروری ہے. اور حضرات یہی وہ منصب و مقام و مرتبہ ہمارے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ملنے والا ہے. کیا مقام؟ اللہ رب العالمین نے سورہ بنی اسرائیل میں کل قیامت کے روز پیارے نبی کو ملنے والے ایک بہت بڑے انعام کا تذکرہ فرمایا, کہا کہ وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَهَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَكْ عَسَىٰ أَن يَبْعَثَكَ رَبُّكَ مَقَامًا مَحْمُودًا. کہا کہ اے پیغمبر رات میں اٹھ کر تہجد پڑھیے, تہجد کا اہتمام کیجئے کہ اللہ آپ کو مقام محمود پہ سرفراز کرے گا. یہ مقام محمود کیا ہے؟ مقام محمود کے اگر عربک لینگویج کے حساب سے اگر آپ جائیں گے تو مقام محمود کا مطلب ایک ایسا مقام جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف ہوگی, ایک ایسا مقام جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حمد ہوگی. اللہ نے فرمایا دنیا میں آپ تہجد کا اہتمام کریں گے تو آخرت میں آپ کو مقام محمود کا اعزاز اور انعام ملنے والا ہے. اور یہ مقام محمود کیا ہے جانتے ہیں؟ بخاری شریف, مسلم شریف اور حدیث کی بہت ساری کتابوں میں اس کی تفصیل آئی ہے کہ کل انسانیت حشر کے میدان میں, کل انسانیت حشر کے میدان میں کھڑی رہے گی. آدم علیہ السلام سے قیامت کی صبح تک آئے ہوئے انسان میدان محشر میں کھڑے ہیں, اور کس حال میں کھڑے ہیں, کس عالم میں کھڑے ہیں. سورج ان کے سروں پر ہے, سب پسینے میں ڈوبے ہوئے ہیں, بے چین ہیں, مضطرب ہیں, پریشان ہیں, منتظر ہیں کہ حساب و کتاب کب ہوگا, حساب کب ہوگا کہ مرض محشر کی اس ہولناکی سے ہمیں چھٹکارا ملے. ساری مخلوق, ساری انسانیت پریشان ہو کر انبیاء کے پاس جائے گی, نوح علیہ السلام کے پاس جائے گی انسانیت, کہے گی یا نوح انت اول الرسل, اے اللہ کے جلیل قدر پیغمبر نوح علیہ السلام آپ سب سے پہلے رسول ہیں جنہیں اللہ نے دنیا میں بھیجا. آدم علیہ السلام وہ سب سے پہلے نبی, نوح علیہ السلام سب سے پہلے رسول. نبی اور رسول میں تھوڑا سا فرق ہے. انسانیت کہے گی نوح علیہ السلام سے آپ اللہ کے بھیجے ہوئے سب سے پہلے رسول ہیں, آج اللہ کے پاس ہمارے حق میں سفارش کر دیجئے. نوح علیہ السلام کہیں گے غضب اليوم ربی غضبا لم یغضب مثله قط ولن یغضب مثله بعد, کہا کہ آج میں اللہ کے سامنے سفارش کرنے کی جرت نہیں کر سکتا کہ آج اللہ کو ایسا غصہ آیا ہے کہ جیسا غصہ آج سے پہلے کبھی نہیں اور آج کے بعد بھی کبھی نہیں آئے گا. نوح علیہ السلام اپنی اس لغزش کو یاد کریں گے جو دنیا میں ان سے ہوئی تھی کہ کافر بیٹے کے حق میں انہوں نے سفارش کر دی تھی, کافر بیٹے کے حق میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے التجا کر دی تھی, اور اللہ رب العالمین نے تنبیہ کی تھی یا نوح انہ لیس من اہلک, اے نوح یہ تمہارا بیٹا جس کے لیے تم ہم سے دعا کر رہے ہو
بیٹا ہے صحیح، لیکن اس کے کفر کی وجہ سے، اس کے شرک کی وجہ سے، اس کی بدعملی کی وجہ سے تم اسے اپنا فیملی ممبر کہہ نہیں سکتے، یہ تمہارا فیملی ممبر ہو نہیں سکتا۔ انہ عمل غیر صالح، فلا تسألنی ما لیس لک بہ علم، انی اعذک ان تکون من الجاہلین۔ حالانکہ اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کی اس بھول کو دنیا ہی میں معاف کر دیا تھا، لیکن روز قیامت کی دہشت ایسی ہوگی، اس معاف شدہ غلطی کو بھی یاد کر کے حضرت نوح علیہ السلام معذرت کریں گے، کہیں گے کہ نہیں، مجھ سے نہیں ہوگا، میں آج سفارش نہیں کر سکتا، نفسی نفسی، آج تو مجھے میری فکر لاحق ہے کہ میرا کیا ہوگا، میرا کیا ہوگا۔ اللہ اکبر، اولو العزم پیغمبر، اور اس دن نفسی نفسی کہیں گے آج میرا کیا ہوگا، میرا کیا ہوگا۔ انسانیت نوح علیہ السلام سے فارغ ہو کر اور سارے پیغمبروں کے پاس جائے گی، موسیٰ علیہ السلام کے پاس جائے گی، ابراہیم علیہ السلام کے پاس جائے گی، عیسیٰ علیہ السلام کے پاس جائے گی، ہر پیغمبر کا یہی جواب ہوگا، آج غضب اليوم ربی غضب لم یغضب مثله قط ولن یغضب مثله بعد، نفسی نفسی، آج ہمارے رب کو ایسا غصہ آیا ہے کہ آج سے پہلے کبھی نہیں آیا تھا، اور آج کے بعد ایسا غصہ کبھی آئے گا بھی نہیں۔ میں تمہارے حق میں کہاں سے سفارش کر سکتا ہوں، آج تو مجھے میری فکر دامنگیر ہے کہ میرا کیا ہوگا، میرا کیا ہوگا۔ جب سارے پیغمبر نفسی نفسی کے عالم میں ہوں گے، تب انسانیت نبی عربی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جائے گی اور آپ سے التجا کرے گی، درخواست کرے گی، ریکویسٹ کرے گی کہ اللہ کے نبی، اللہ کی جناب میں آج ہمارے حق میں سفارش کر دیجئے۔ پیارے نبی کہیں گے انا لہا انا لہا، آج تمہاری سفارش کرنے کے لیے میں تیار ہوں، میں تیار ہوں۔ پیارے نبی فرماتے ہیں میں سجدے میں گر جاؤں گا، میں سجدے میں چلا جاؤں گا۔ اللہ اکبر، وہ سجدہ عرض محشر کا سجدہ، دنیا میں ہزار سجدے ہوئے لیکن یہ ایک الگ ہی سجدہ ہوگا، اس سجدے کی شان ہی الگ ہوگی، اس سجدے پر ساری انسانیت کا انجام موقوف ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں گر جائیں گے اور فرماتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم، اس وقت اللہ تعالی مجھے حمد و ثنا کے کچھ مخصوص کلمات سکھائے گا، جو کلمات کے کبھی سکھائے نہیں گئے تھے، اس وقت حمد و ثنا کے مخصوص کلمات اللہ سکھائے گا۔ پیارے نبی اللہ تعالی کے ان سکھائے ہوئے کلمات سے سجدے میں حمد و ثنا کرتے رہیں گے، کرتے رہیں گے، کرتے رہیں گے، تا آنکہ اللہ کی جانب سے آپ کو حکم ہوگا، یا محمد ارفع رأسک، یا محمد ارفع رأسک، وسل تعطى واشفع تشفع۔ کہا کہ محمد سجدے سے سر اٹھائیے، سجدے سے سر اٹھائیے، اور جو مانگنا ہے مانگیے، دیے جائیں گے آپ، اور سفارش کیجئے کہ آپ کی سفارش قبول کی جائے گی۔ تو پیارے نبی کی اس شفاعت سے انسانیت کو عرض محشر سے چھٹکارا ملے گا، عرض موقف کی پریشانیوں سے چھٹکارا ملے گا، اور انسانیت کا حساب و کتاب شروع ہوگا۔ یہی وہ مقام ہے جسے قرآن نے مقام محمود سے تعبیر فرمایا کہ جب سارے پیغمبر معذرت کریں گے، پیارے نبی اللہ رب العالمین کے اذن اور اللہ رب العالمین کی اجازت سے انسانیت کے حق میں سجدے میں گر کے سفارش کریں گے، اور اسی کو اللہ نے مقام محمود سے تعبیر فرمایا ہے۔ اور ہم جو اذان کے بعد کی دعا میں پڑھتے ہیں وَبَعَثْهُ مَقَامًا مَحْمُودًا الَّذِي وَعَدْتَ، اے اللہ پیارے نبی کو اس مقام محمود پہ سرفراز فرما جس مقام محمود کا تُو نے پیارے نبی سے وعدہ کیا تھا۔ بدعتی حضرات سورہ بنی اسرائیل کی اس آیت کی غلط تفسیر کرتے ہیں، مقام محمود کی غلط تفسیر بدعتی حضرات سے آپ سنیں گے۔ وہ کہتے ہیں سورہ بنی اسرائیل میں جس مقام محمود کا تذکرہ ہے، اس مقام محمود سے مراد یہ ہے،
ان کی بات نقل کر رہا ہوں والعیاذ باللہ. وہ کہتے ہیں کہ کل قیامت کے روز اللہ اپنے عرش پر پیارے نبی کو بٹھائے گا, نعوذ باللہ. یعنی لے دے کے وہی بات کہاں جاتی ہے, ہاں کس زبان سے ہم کہیں. یہ مسلمان ہیں جو ایسا عقیدہ رکھتے ہیں کہ اللہ میں اور محمد الرسول اللہ میں کوئی فرق نہیں, اللہ کون ہے, وہی جو محمد ہے وہی اللہ ہے, نعوذ باللہ. ابو جہل اور ابو لہب کا عقیدہ بھی ایسا نہ تھا. وہی جو مستوی عرش تھا خدا ہو کر, وہی جو مستوی عرش تھا خدا ہو کر اتر پڑا ہے مدینے میں مصطفیٰ ہو کر, نعوذ باللہ. یہ بات وہیں جاتی ہے جب وہ یہ کہتے ہیں کہ مقام محمود یہ ہے کہ اللہ اپنے عرش پر پیارے نبی کو بٹھائے گا, نعوذ باللہ. یہ بدعقیدگی ہے. مقام محمود یہ نہیں ہے, مقام محمود یہ مقام شفاعت ہے جس کا تذکرہ ابھی ہم نے تفصیل سے آپ کے سامنے کیا ہے. یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش کی پہلی قسم ہوگی جس جو ساری انسانیت کے حق میں ہوگی. اس شفاعت کا فیض ساری انسانیت کو اس صورت ملے گا کہ انسانیت کا حساب و کتاب یہاں سے شروع ہوگا. اچھا اس کے بعد اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت اور سفارش اور بھی ہوگی. کس کس کے حق میں ہوگی جانتے ہیں؟ جو لوگ جنت میں جانے والے ہیں, جنتی بندے اللہ کے, وہ اس وقت تک جنت میں جا نہیں سکتے اور اس وقت تک ان کے حق میں جنت کا دروازہ کھل نہیں سکتا جب تک کہ پیارے نبی کی سفارش وہاں نہ ہو جائے. پیارے نبی فرماتے ہیں آتی باب الجنہ فاستفتحوا, ابو داؤد کی روایت ہے, میں جنت کے دروازے پہ پہنچوں گا اور جنت کے دروازے کی کھولنے کی درخواست کروں گا. رضوان پوچھے گا کون ہے رضوان, جنت کا داروغا, جنت کا نگہبان فرشتہ, جنت کا محافظ فرشتہ, کون ہے آپ آواز دینے والے؟ پیارے نبی کہیں گے میں محمد ہوں. رضوان کہے گا بِكَ أُمِرْتُ أَلَّا أَفْتَحَ لِأَحَدٍ قَبْلَكَ, کہا کہ مجھے یہی حکم ہے کہ اس جنت کا دروازہ سب سے پہلے آپ کے لیے کھلے, آپ کے بعد ہی کوئی دوسرا جنت میں جا سکتا ہے. تو اس طرح بھائی پیارے نبی کی شفاعت کی قسم یہ بھی ہے کہ جنتی جنت میں جائیں گے, ان کے جنت میں جانے کے لیے پیارے نبی شفاعت کریں گے اور آپ کی شفاعت سے جنت کا دروازہ کھلے گا. اور اسی طرح سے حضرات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کی جو قسمیں مختلف احادیث میں آئی ہیں اس میں سے کچھ لوگ ایسے بھی ہوں گے ان کی حسنات اور ان کی سیئات بالکل برابر برابر, نیکیاں اور گناہ دونوں بالکل برابر برابر, وہ جہنم میں جائیں کہ جنت میں جائیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے اذن سے ان کے حق میں سفارش کریں گے اور آپ کی شفاعت اور آپ کی سفارش سے ان کی نیکیوں کا پلڑا بھاری ہو کر وہ جنت میں بھیجے جائیں گے. اور آپ کی شفاعت کی قسم یہ بھی ہے, کچھ لوگ جو آپ کی امت کے اہل کبائر کبیرہ گناہ والے اور جن کے حق میں جہنم واجب ہو چکی ہوگی, جہنم میں جانا ہوگا, اللہ کی اذن اور اللہ کے حکم سے پیارے نبی ان کے حق میں سفارش کریں گے اور پیارے نبی کی سفارش کے حقدار ہو کر وہ معاف کر دیے جائیں گے, جہنم کے عذاب سے بچا لیے جائیں گے, ان کے گناہوں سے درگزر کر کے اللہ انہیں سیدھے جنت میں بھیجے گا. اور ایک سفارش یہ بھی ہوگی کہ آپ کے کچھ امتی گنہگار جن کے پاس بہت سارے گناہ تھے, گناہوں کی سزا پانے کے لیے وہ جہنم میں جا چکے, جہنم میں جل بھی رہے ہیں, جہنم میں سزا بھی پا رہے ہیں, لیکن پیارے نبی کو اللہ کی جانب سے اجازت ہوگی, آپ شفاعت کریں گے اور آپ کی سفارش سے سزا کی مدت مکمل ہونے سے پہلے نکال لیے جائیں گے. جہنم میں ان کی سزا ان کے گناہوں کی جو مدت ہے وہ مدت مکمل ہونے سے پہلے نکال لیے جائیں گے اور پھر وہ جنت میں بھیجے جائیں گے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش کی قسم ایسی ہے جو صرف ایک شخصیت کو حاصل ہوگی, وہ کسی اور کو نہیں, وہ ہے تخفیف عذاب کی, عذاب ہلکا کرنے کی. اور یہ سفارش کس کے حق میں جانتے ہیں؟ ابو طالب کے حق میں. آپ کے چچا ابو طالب, حالانکہ وہ کافر تھے,
پر انہوں نے اسلام کی اتنا ساتھ دیا تھا مکہ زندگی میں، اتنا تعاون کیا تھا مکہ زندگی میں، ایمان نہ لانے کے باوجود پیارے نبی کے ساتھ یوں کھڑے رہے، اس کا فیض انہیں اس صورت میں ملے گا کہ اللہ کی جانب سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اجازت ہوگی، آپ اپنے چچا کے حق میں سفارش کر سکتے ہیں، اور یہ سفارش جہنم سے نکلنے کے لیے نہیں، جہنم سے نکلنے کا تو سوال ہی نہیں، کیونکہ کفر شرک ہے، ہاں تخفیف عذاب کی سفارش، پیارے نبی شفاعت کریں گے اور آپ کی سفارش سے آپ کے چچا ابو طالب کے عذاب میں تخفیف کی جائے گی، اور ہلکا عذاب انہیں دیا جائے گا، اور ہلکا بھی ایسا کہ آگ کی جوتیاں پہنائی جائیں گی جس سے ان کا دماغ کھول رہا ہوگا، اور وہ اپنی جگہ یہ سمجھ رہے ہوں گے کہ شاید جہنم میں سب سے سخت عذاب مجھے دیا جا رہا ہے۔ یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کل روز قیامت ملنے والے اعزازات ہیں، انعامات ہیں جو آپ کی شفاعت اور آپ کی سفارش کی شکل میں ملیں گے۔ انشاءاللہ تعالی اس موضوع کا دوسرا حصہ، اس پر ہم اپنی آئندہ مجلس میں جب آئندہ مہینے ہم گفتگو کریں گے، بقیہ اس موضوع کے دوسرے حصے پہ روشنی ڈالیں گے بإذن اللہ۔ آج ہم اسی پر اکتفا کرتے ہوئے اللہ رب العزت سے دعا کرتے ہیں، یہ ایک بات ہم بتا دیتے ہیں، پیارے نبی سفارش کریں گے اس کا یہ مطلب نہیں ہم دعا کریں اے اللہ کے نبی اللہ کے پاس ہماری سفارش کیجئے، ہاں یہ بہت بڑی غلطی ہے، دعا بھی اللہ ہی سے ہونی چاہیے، اے اللہ اپنے فضل و کرم سے تو ہمیں اپنے پیغمبر کی سفارش کا حقدار بنا دے، یہ صیغہ ہونا چاہیے۔ پیارے نبی دعا نہیں سنتے ہیں، آپ تو دنیا سے جا چکے ہیں، تو پیارے نبی کی سفارش کے حقدار بننے کے لیے بھی دعا اللہ ہی سے ہونی چاہیے۔ اللہ رب العالمین سے ہم دعا کرتے ہیں کہ پروردگار عالم اپنے فضل و کرم سے ہم گنہگاروں کو تیرے نبی اور تیرے پیغمبر کی سفارش کا حقدار بنا دے، اور کسی طرح روز قیامت ہم سب کا بیڑا پار فرما دے، آمین ثم آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔